अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच न्यूज़ के साथ हाजिर है। स्कॉटलैंड का दौरा चल रहा है और अभी हम एडिनबरा की तरफ चल रहे हैं। प्रोग्राम लेट किया है, मसरूफियत ज़्यादा रही। ग्लासगो में सहाफ़ियों से, इंटेलिजेंसिया से, वकला से मुलाकात रही, वर्ल्ड जस्टिस एंड पीस ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, और कोशिश करूँगा वो इंटरव्यू सेपरेटली भी आ जाए। टीवी टुडे पे आया है और हमारा मकसद बड़ा वाज़ेह है। जो हमारे ओवरसीज़ भाइयों के मसाइल हैं उनको कैसे सेटल डाउन किया जा सके, कैसे उनके इश्यूज़ को या उनकी आवाज़ को बैरूनी दुनिया में और अंदरूनी पाकिस्तान उजागर किया जाए। एजेंडा तो बहुत बड़ा है, कोशिश कर रहे हैं। यहाँ हमारे दोस्त अहबाब बहुत ज़्यादा तवज्जो के साथ कर रहे हैं। स्कॉटलैंड में अली अहमद सूफी साहब मौजूद थे, साबका सदर हैं PTI के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। आसिफ रशीद भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बड़े भाई नसर इकबाल साहब, और एक एम के तौर पर इस सारे मामले को लेकर चल रहे हैं। कोई ज़ाती एजेंडा नहीं है। कोशिश करेंगे कि इसके नताइज अच्छे निकलें और पूरी कोशिश होगी कि जो अवामी आवाज़ है हम उनके लिए कुछ ना कुछ कर सकें। और जो बात हम कह रहे थे, देर ही सही मगर बिलावल भुट्टो साहब ने वो बात कर दी है। और क्या हुकूमत सदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अदालत में जाना चाहती है? ये बड़ी मज़ेदार बात है। ठीक है जी, ज़रा आप इससे कुछ कोशिश करेंगे आपसे बात करने की, और जो बड़ी मज़ेदार बात आपके सामने रखनी है, पीपल्स पार्टी ने नून लीग के ख़िलाफ़ कार्रवाई की दरख्वास्त दे दी। ठीक है, ज़रा कुछ चीज़ों को समझें। आपको बड़ी वाज़ेह तौर पर जो बातें मैं कह चुका हूँ, फॉर्म 45 और 47 की बात आज टीवी प्रोग्राम में भी आया था, तो मैंने कहा जो बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही थी आज पीपल्स पार्टी कर रही है। ठीक है ना जी। और पीपल्स पार्टी को ज़रा समझ लेट आ रही है। वो जमहूरी पार्टी के तौर पर थोड़ा सा उभर रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारा काम, कई लोग कहते हैं कि तुम पीपल्स पार्टी के लिए नरम गोशा रखते हो। जी बिल्कुल मैं रखता हूँ, और उसकी वजह बड़ी वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी की कुर्बानियाँ हैं। डिक्टेटर के ख़िलाफ़ बड़ी लंबी जंग लड़ी है उन्होंने, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, अभी भी देखिए बिलावल जो बातें कर रहा है, मुस्लिम लीग नून में से कोई बातें इस तरह की करके दिखाया ना इस कहतो रिजाल के दौर में, इस फस्तायत के दौर में, तो भाई मैं इसलिए बात करता रहूँगा और करते रहना है। अब जो बड़ी मज़ेदार बात है, सदर आसिफ अली जरदारी ने कमाल, देखिए अगर मेरिट पे हैं ये जजेस की तकरीयाँ, मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि भाई नहीं है मेरिट पे ये तकरीयाँ। वो हमारी हाईकोर्ट बार ने आज चीफ जस्टिस साहब आई, बड़ा इस्तकबाल दिया, बड़ा कोई इफ्तिताह किया। जनाब हाईकोर्ट की तो हालत आप देख लें, वहाँ केस फिक्सेशन या बाकी चीज़ों को आप देखें तो सही ना लगा कि क्या हालत है यहाँ पर। मैं तो बहुत सी चीज़ें आपके सामने पहले भी बता चुका हूँ और अब भी बताता रहूँगा। चलें इस बात को छोड़ते हैं। अब जो समझना है कि हाईकोर्ट के जो जजेस हैं ना, उनकी तकर्रीर से मुतल्लिक समरी की तहाल मंजूरी नहीं दी गई, और हुकूमत इस सिलसिले में कहा जाए अच्छा ये जान के फिलर फेंका है, यानी ऐसा कोई इरादा नहीं, ना वजारत कानून में कहीं अंडर डिस्कशन है, ना कोई ऐसी हालात और वाक़यात हैं, और आइनी तशरीह लेने के हवाले से बात हो रही है। और ये देखिए आपको पता है कि आर्टिकल एडवाइजरी जुरिसडिक्शन के हवाले से, वैसे तो यहाँ पटिशन भी जा सकते हैं आप, वो पटिशन तो हाईकोर्ट किसी में जाएगी नहीं, जो कि जजेस की तकर्री के हवाले से वो मामला कैसे लेके जाएंगे अल्टीमेट, चले फ़र्ज़ करें यहाँ नहीं हाईकोर्ट में भी जा सकता है, लेकिन ये एडवाइजरी जुरिसडिक्शन में जाएंगे इस मामले में। और ये कहना है कि सदर की मंजूरी लाजमी है। 2013 के सदारती रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में मामले की वजाहत कर चुकी है, और यही कहा जा रहा है कि अदालत से भी यह करार दिलवाया चाहती है कि अगर सदर की समरी 48 घंटों के अंदर फैसला ना करें तो उसे खुद ब खुद मंजूर शुदा, ये देखें इसमें आइन में तरमीम करनी पड़नी है वजाहत के साथ। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले, जो बातें हम मर्जी करते रहे, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। सदर को इख्तियार, सदर को पोस्ट ऑफिस इतना भी ना बनाए यार, टिकट वगैरह कर दें। फिर जो एक एजेंडा सोचा जा रहा है कि एक ओहदा जो है सदर पाकिस्तान के पास ये चला जाएगा और सदर आ जाएगा, वो आप समझ रहे हैं जिसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो मुझे अब आप समझते हैं कि सदर को बेवकूफ़ बनाया जाएगा,
نہیں بڑا مشکل کام ہے یہاں، صحیح ہے نا جی، اور بڑی مزیدار بات ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا آپ کو کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ جو اعلیٰ عدالتوں کے ججز ہیں نا، ان کی تنخواہوں میں اضافے کے متعلق بھی سمری جو ہے نا روک لی ہے، اور وفاقی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تنخواہیں وفاقی آئینی عدالت کے ججوں کے مساوی کی جائے۔ اور ذرا مجھے یہ بتائیں، جو بڑا شور ڈالا تھا، بڑی باتیں کی تھی کہ جناب وفاقی آئینی عدالت چاہیے، کیا کیا وفاقی آئینی عدالت نے؟ وہ بڑے تیر مارے ہوں گے جناب، یعنی عوام پہ بوجھ ڈال دیا تنخواہوں کا اور باقی مراد کا، اور دوسری طرف جو ہے جو عوامی جو پبلک انٹرسٹ کے معاملے ہیں وہ سارے ایک طرف لے گئے، اور 26ویں اور 27ویں 25ویں اور 26ویں ترمیم نے جو آپ کے 26ویں اور 27ویں ترمیم نے جو آپ کے سامنے حالات رکھے ہیں وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو وہ پھر میں کہنا ہوں ایسا ہوں تو جانا ہے، دن رہ گئے نے تھوڑے۔ اب مسلم لیگ نون کے کانٹیکس کے حوالے سے مسلح افراد کی جانب سے فائرنگ کر کے ووٹر کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کے خلاف جو ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی آزاد جموں کشمیر الیکشن سیل نے انسپیکٹر جنرل آف پولیس سے فوری مداخلت کی اپیل کر دی۔ اچھا، یہ طوطا مینا کی کہانی، یہ غالب دل کے بہلانے کو خواب اچھا ہے، یہ اب سنتے رہا کرے باتیں، ہونا کچھ نہیں ہے یہاں سے۔ میں کس حلقے کی ہے یونین کونسل کے حوالے سے وہ نہیں کہہ سکتا، اور وہ شکایت فائرنگ ہونا یہ ساری چیزیں آپ آمدن ریکارڈ پہ وہ نظر آ رہی ہیں، کوئی ویڈیو دستیاب ہے، لیکن الیکشن کمیشن خاموش تماشائی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور انہوں نے مطالبہ بھی کیا ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ نہیں، لیکن وہ سننا کس نے وہ مطالبہ اس بات کا؟ اور اگر آزاد اور خود مختار الیکشن ہے تو پھر نظر بھی آنا چاہیے پیپلز پارٹی کو۔ اب خیال آیا ہے پاکستان کے اندر جو الیکشن ہوئے تھے وہ خاموش ہو، صحیح ہے نا جی۔ چلے وہ جو حکومت کی الٹی گنتی جو شروع ہو گئی ہے نا، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب اور سندھ کے وزیر شرجیل احمد محمد نے آزاد جموں کشمیر کے انتخابات میں بڑا سخت رد عمل دیا اور کہا کہ نتائج کے بعد وفاقی حکومت کے لیے سیاسی مشکلات میں اضافہ ہو گیا اور اس کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ وہ جناب اعلیٰ میں پچھلے اپریل سے یہ بات کہہ چکا ہوں کہ یہ جناب یہ چلنے والا نہیں ہے، اور اب اس کے لیے متبادل تو آدمی کی تلاش ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کو رہتی ہے، ہمیشہ 3-4 گھر چلتی ہے، یہ واحد دور ایسا ہے کہ جس میں ایک ہی گھر میں وہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اور الیکشن جو ہے نا اس کے رزلٹ مسترد کر دیے اور بضابطگیوں اور غنڈہ گردی سے آلودہ ماحول قرار دے دیا ہے، عوامی مینڈیٹ کو متاثر کرنے کے حوالے سے بات ہو چکی ہے، اور انتخابی نتائج پر اثر انداز ہونے کے لیے ریاستی مشینری کے وسائل استعمال کرنے کے حوالے سے عوام کے ووٹ کا احترام نہیں کیا۔ اب ووٹ کو عزتوں کا نعرہ وہ نواز شریف میں لگایا تھا، وہ ڈکٹیٹر کی پیداوار نے، وہ کیا فرق پڑا اس سے؟ یعنی اس سے کوئی پوچھتے نہیں اس سے، یار چوک میں کھڑا کر کے پوچھو یہ تم نے جو باتیں کی ہیں فارم 45 اور 47 کے حوالے سے، وہ تو باتیں چیزیں ساری سامنے آ گئی ہیں نا۔ اور اب ذرا دیکھیں جواب، اچھا ان چیزوں کا جواب دینے کے لیے کون ہے؟ مریم نہیں آزما بخاری آ گئے جی، اور انہوں نے مسترد کیا ہے ان ساری باتوں کو، اور انہوں نے جو اپنی طوطا مینا کی جو کہانی بتانی تھی، انہوں نے کہا بلاول بھٹو اور شرجیل احمد کے بیانات کو سیاسی بیانیہ قرار دیا انہوں نے، اور پیپلز پارٹی خود بھی اقتدار اور اہم سرکاری عہدوں کا حصہ ہے، اس لیے اپنے بیانات بہت سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے نہ کیا جائے۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ جو آپس میں نا گٹھ جوڑ والی بات ہے یہ پرانی بات ہے، ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں، اور میرا جہاں تک خیال ہے شاید ہم نے توجہ نہیں دی اس بات پہ کہ یہ جو نظام ہے نا یہ نظام چل نہیں سکتا، یہ نظام آپ کو بری طرح سے جکڑ چکا ہے، آپ کے پاس آگے پیچھے جانے کے لیے سانس لینے کی بھی گنجائش نہیں ہے آپ کے پاس، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یار کو بہتری ہو بھائی نکلو گھر سے باہر، یہ پلیٹوں میں رکھ کے نہیں ہونا، اور یہ آپ کو خود نکلنا پڑے گا، یہ نظام کل آپ لوگوں کے گربان تک آنا ہے۔ چلے ابھی تو فی الحال وہ ہم بڑوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں یا موٹر وے پہ یا ان چیزوں کے اوپر، لیکن جو آس پاس کے علاقوں کے رہنے والے لوگ ہیں وہ بارش کا نقصان کتنا ہوتا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اور آخری بات میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں، برطانیہ میں ابھی میں سڑکوں پہ پھر رہا ہوں، کیا خوبصورت گرینری ہے، بہترین سڑکیں بنائی، اور اتنا رش ہے ان سڑکوں کے اوپر کہ وہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ میں نے بھی اپنے دی کوشش کی بک کرانے کی، اور غالباً
ایک میں بک ہو گیا ہے، باقی جگہوں کے حوالے سے نئی ایشوز چلے آ رہے ہیں۔ اور آخری بات، جب تک یہ 26ویں اور 27ویں ترمیم واپس نہیں آتی، یہ نظام مجھے ٹھیک ہوتا اور نظر نہیں آ رہا ہے۔ اسمبلیاں تحلیل کریں یا جو مرضی کریں، یہ کریں گے تو چیزیں آگے جائیں گی، ورنہ دال روٹی اسی بھاؤ بک نہیں سکتی